السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم انشاءاللہ سیکھیں گے اسماء الحسنہ. فضیلت اسماء حسنہ, حدیث شریف میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں, جو کوئی ان کو یاد کر لے جنت میں داخل ہوگا. اس لیے ان ناموں کو تبرکاً سب سے پہلے ذکر کیا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن بڑا مہربان, الرحيم نہایت رحم والا, الملك بادشاہ, القدوس پاک, السلام سلامتی دینے والا, المؤمن امن دینے والا, المهيمن محافظ, العزیز غالب, الجبار زبردست, المتكبر بڑائی والا, الخالق پیدا کرنے والا, الباری بنانے والا, المصور صورت بنانے والا, الغفار نہایت بخشنے والا, القہار زور والا, الوہاب بہت دینے والا, الرزاق روزی دینے والا, الفتاح فیصلہ دینے والا, العلیم جاننے والا, القابض بند کرنے والا, الباسط کھولنے والا, الخافض پست کرنے والا, الرافع اونچا کرنے والا, المعز عزت دینے والا, المذل ذلت دینے والا, السمیع سننے والا, البصیر دیکھنے والا, الحکم فیصلہ دینے والا, العدل عدل کرنے والا, اللطیف باریک دان, الخبیر خبردان, العلیم الحلیم بردبار, العظیم بزرگ, الغفور پردہ پوش, الشکور قدردان, العلی بلند, الکبیر عظیم الشان, الحفیظ نگہبان, المقیت قوت دینے والا, الحسیب کافی, الجلیل بڑی شان والا, الکریم کرم کرنے والا, الرقیب نگہبان, المجیب قبول کرنے والا, الواسع کشادہ رحمت, الحکیم حکمت والا, الودود دوستدار, المجید بزرگ, الباعث اٹھانے والا, الشہید گواہ, الحق سچا, الوکیل ضامن, القوی طاقت والا, المتین مضبوط, الولی دوست, الحمید ستودہ,
المحصي گھیرنے والا, المبدی نیا پیدا کرنے والا, المعید لوٹانے والا, المحیی زندہ کرنے والا, الممیت مارنے والا, الحی زندہ, القیوم تھامنے والا, الواجد موجود کرنے والا, الماجد بزرگی والا, الواحد اکیلا, الاحد تنہا, الصمد بے نیاز, القادر قدرت والا, المقتدر قدرت دینے والا, المقدم سب سے پہلے, المؤخر سب سے پیچھے, الاول اول, الاخر آخر, الظاہر کھلا ہوا, الباطن پوشیدہ, الوالی وارث, المتعالی برتر, البر نیک, التواب توبہ قبول کرنے والا, المنتقم بدلہ لینے والا, العفو معاف کرنے والا, الرؤوف بڑا مہربان, مالک الملک سب ملکوں کا مالک, ذو الجلال والاکرام بزرگی اور بخشش والا, المقسط انصاف کرنے والا, الجامع جمع کرنے والا, الغنی بے پرواہ, المغنی آسودہ کرنے والا, المانع روکنے والا, الضار بگاڑنے والا, النافع نفع دینے والا, النور روشنی والا, الہادی راہ دکھانے والا, البدیع پیدا کرنے والا, الباقی ہمیشہ رہنے والا, الوارث وارث, الرشید نیک راہ بتلانے والا, الصبور صبر والا. اگر آپ میرے چینل پر نئے آنے والے ہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور کمنٹ کریں. جزاک